बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह करते हैं। जनाब, आज इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो करवा दिए हैं और बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो बिला मुकाबला चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो है वो मुंतखब हो गए हैं। और हफ्ते का दिन दिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि हफ्ते को वो करवा देंगे इलेक्शन, और आज उसी शेड्यूल के मुताबिक जो है वो इंतखाबात करवा दिए गए हैं। और अब जो इलेक्शन कमीशन की डिमांड थी कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दोबारा करवाए ताकि उनको बल्ले का निशान जो है वो अलॉट कर दिया जाए, तो बल्ले के निशान की जो हसूली है वो आसान हो गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अब लेकिन इन इंतखाबात को कल से कोशिश की जा रही है कि मुतनाज़ बनाया जाए। और जिस तरह कल अकबर एस बाबर जो पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर काफ़ी जो है वो इस तरह के हमले कर चुके हैं कि इस पार्टी में जमहूरियत नहीं है, और पार्टी को जो है वो इलेक्शन कमीशन में पहले एक केस भी लेके गए थे, वो फॉरेन फंडिंग केस, जो आपको याद होगा कि वो अकबर बाबर साहब ने जो है वो उसको फॉलो किया था। और कल अचानक वो अपनी पार्टी में दोबारा कागजात नामजदगी जमा करवाने और इलेक्शन लड़ने के लिए चले गए। और आज जब उनको उस जगह पर रुसवाई का सामना करना पड़ा और उसके बाद जो है वो अचानक मंजर आम पर आते हैं और आज फिर वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर फिर वही से इल्जामात लगाए जाते हैं सारे कि जनाब ये जमहूरी पार्टी नहीं है, और पहले भी ऐसे ही हुआ था। और ये जो वकला लीडर आए हैं ये लोगों के लिए इतने अच्छे नहीं है, इनके अवामी राब्ते नहीं है। और एक बार जो है फिर वो शब खून मारा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। तो अकबर एस बाबर साहब को भी, क्योंकि जिस तरह देखा जाए तो तमाम तर मुश्किलात बढ़ाने के लिए बहुत से लोग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो अकबर एस बाबर साहब भी इसी टाउट की तरह अचानक से नमूदार होते हैं। और कल वो बड़ा हंसते मुस्कुराते हुए पार्टी ऑफिस आते हैं और उसके बाद जनाब वो फिर से इंट्रा पार्टी इलेक्शन लड़ने की बातें, और आज वो जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके फिर वही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जिस तरह वो जहर उगलते हैं, तो उससे इस चीज का अंदाजा होता है कि वो किसी मिशन पे आए हैं, जिस तरह बाकी मिशन सारे चल रहे हैं। और उनका इसके अलावा कोई किरदार नहीं था, और उनको भी पता है कि पार्टी में उनकी कोई हैसियत नहीं है। जो केस वो फॉरेन फंडिंग वाला, जिस तरह उन्होंने इलेक्शन कमीशन में जो तमाशा लगाने की कोशिश की और तब इमरान खान की नाअहली के लिए जिस कदर ये एक्टिव नजर आए अकबर एस बाबर साहब, तो आज वो किस मुंह से उसी पार्टी का जो है वो हिस्सा बनते हैं और बनना चाह रहे हैं, और वो चाह रहे हैं कि जनाब तमाम तर मामला जो है पार्टी वो उनको दे दे, तो उनको भी एक बार फिर से रुसवाई का सामना करना पड़ा है। अब बात करें दूसरी जानिब जनाब, तो मरियम औरंगजेब साहबा, उन्होंने भी आज जो है वो काफी चीखो पुकार किया। चीखो पुकार कहा जा सकता है क्योंकि बहुत सी चीजें इस तरह की हैं जो अभी तक जो है वो सब जुडिस हैं और उनको अभी तक साबित नहीं किया जा सका, और अभी वो सिर्फ इल्जामात हैं। जैसे उन्होंने बात शुरू यहाँ से की कि जनाब जो साइफर केस है उसका जिम्मेदार भी इमरान खान है, और जो उसको साइफर केस, अलकादा ट्रस्ट केस का मास्टर माइंड जो है वो भी इमरान खान है, और तोशा खाना में भी इमरान खान मुजरिम है। तो वो खुद ही आज एक जज बनी हुई थी और वो फैसले सुनाई जा रही थी, और उन्हीं फैसलों की बुनियाद पर जो है वो इमरान खान को नाअहल करार देना चाह रही थी वो। लेकिन ये सिर्फ एक दीवाने का ख्वाब हो सकता है, अभी बड़ा इनको मजीद सहूलतकारी की जरूरत होगी। इनको बहुत कुछ जो है वो आगे स्क्रिप्टेड करवाना पड़ेगा, और बहुत ज्यादा जो शायद जो करप्शन का पैसा इन्होंने इकट्ठा किया हुआ है वो भी सर्व करना पड़ेगा, और अदलिया को खरीदना पड़ेगा या अपनी डील के थ्रू जो है वो ये काम करवाने पड़ेंगे। इतनी आसानी से सिर्फ आपके कह देने से ये बातें जो हैं वो सारी साबित तो नहीं हो सकती। आपको इनको अदालतों में साबित करना पड़ेगा जहां पे आपके केसेस जो है वो कदर कमजोर है। हाँ, अभी ये है कि अदालतें शायद सिर्फ किसी प्रेशर में या किसी की सूरतकारी के लिए जो है वो केसेस को लटका जरूर रही हैं, लेकिन केसेस में जान कोई नहीं है, ये आपको भी पता है। और ये बाकी जो तमाम अवाम है उनको भी नजर आता है कि इन केसेस में कुछ भी नहीं है। अब अगर देखें तो इसी तरह के केसेस जब यही अदालतें थी और नवाज शरीफ साहब थे,
تو آج وہ کیسز کتنی جلدی سے ختم ہو رہے ہیں. جو تب سب لگتا ہے ایسے تھا کہ شاید اب جو نواز شریف صاحب ہیں وہ کسی بھی سیاسی مستقبل کا حصہ نہیں ہے پاکستان کے لیے, لیکن یہ وہی عدالتیں ہیں جنہوں نے تب بہت سختیاں کی, اور جس طرح آج عمران خان کے کیسز کو لٹکایا بھی جا رہا ہے اور جس طرح ان کے خلاف فیصلے بھی آ رہے ہیں, تو تب نواز شریف صاحب نے یہ چیزیں بھگتی تھی. اب تب آپ کو یہ عدالتیں بھی بری لگتی تھی. آج آپ پھر ان کی گود میں بیٹھے ہیں, آج آپ پھر سپر لاڈلے بنے ہیں, تو آپ کو وہی عدالتیں اچھی لگنی شروع ہو گئی ہیں. ان عدالتوں سے آپ کو اچھے فیصلوں کی بھی امید اب لگ گئی ہے. تو مریم صاحبہ آپ کا تو بس یہی ہے کہ وہ ایک پنجابی کا محاورہ ہے کہ ذات دی کوڑ کے لیے تشتیرہ نو جپے. تو آپ اپنی پارٹی میں جتنی بھی آپ کی بھی ورتھ ہے, آپ کو پتہ ہے, آپ مریم نواز کو خوش کریں, ان کے لیے نعرے لگائیں, ان کو دکھائیں مریم صاحبہ وہ دیکھیں کون آ رہا ہے, وہ دیکھیں ہیلی کاپٹر آ گیا ہے, اس طرح کی چیخو پکار کریں, اپنے نمبر ٹانگیں, اتنا سیریس نہ اپنے آپ کو سمجھیں کہ آپ بہت کوئی سیریس سیاستدان ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مریم اورنگزیب صاحبہ نے جناب یہ بھی بولا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو آج انٹرا پارٹی الیکشن کروائے ہیں وہ ایک مذاق تھا, ایک ڈرامہ کیا گیا, اور وہ جناب ان کا RTS بیٹھ گیا, اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور پارٹی میں جمہوریت نہیں ہے. مطلب پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں مریم اورنگزیب صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی پارٹی میں جمہوریت نہیں ہے, اور ایک بندے کے فیصلے ہوتے ہیں, اور جناب سلیکٹ کیا گیا بندہ. اور آپ خود بتائیں کہ مریم صاحبہ آپ کی پارٹی میں آپ کے جو اپوزیشن لیڈر تھے پچھلی گورنمنٹ کے, جو اب آپ کے ٹکٹ ہولڈر بھی ہیں, اور آپ کے رہنما راجہ ریاض صاحب, وہ شہباز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہتے تھے کہ وہ تو کسی سے بات کرنا تک پسند نہیں کرتے. ان کے MPs جو ہیں وہ روتے رہتے ہیں, رولتے رہتے ہیں, ان کے پیچھے جو ہے وہ ان سے ملاقات کے لیے ہی. تو آپ کی پارٹی جمہوریت کس منہ سے مطلب بات کر رہے ہیں آپ لوگ, کہ آپ کی آج تک جو سینئر لیڈرشپ ہے آپ نے کبھی ان کو منہ تک نہیں لگایا. خواجہ آپ یہ شاید خاقان عباسی صاحب وہ جو ہیں وہ در بدر پھر رہے ہیں, اور وہ کبھی یہ کہتے ہیں میں نون لیگ کا حصہ ہوں, کبھی وہ کہتے ہیں مریم کا ساتھ نہیں دوں گا اگر اس کو بنایا گیا اگلا لیڈر ہمارا. تو آپ کی پارٹی جمہوریت کی باتیں کس منہ سے کر رہی ہے, کچھ سمجھ سے باہر ہے باتیں. آپ کو کم سے کم جو ہے وہ اتنی شرم کر لینی چاہیے کہ پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں, اپنی پارٹی کا سارا سسٹم دیکھیں, اپنی پارٹی کا سارا سٹرکچر دیکھیں, اور جس طرح آپ نے سینئر سیاستدانوں کو ذلیل کیا ہوا ہے. اور دوسری چیز آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ دانیال عزیز انہوں نے کل آپ کے ایک جو کور کمیٹی کے ممبر ہیں احسن اقبال صاحب, ان کے بارے میں یہ بات کی کہ مہنگائی کا ذمہ دار جو ہے وہ حکومت نہیں ہے, وہ احسن اقبال ہے. تو آپ نے آج دانیال عزیز صاحب کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا کہ انہوں نے جو ہے وہ احسن اقبال کے بارے میں سچ کیوں بول دیا. تو یہ تمام تر چیزیں اگر آپ اپنی پارٹی کی دیکھیں تو اس کے بعد ایک پریس کانفرنس آپ کو پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے بھی کرنی چاہیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ کہاں پہ کھڑی ہے, اور آپ کا کردار اس قابل ہے کہ آپ اٹھیں اور عمران خان پر یا پاکستان تحریک انصاف پر یا کسی بھی اور پارٹی پر جو ہے وہ الزام تراشی شروع کر دیں کہ جناب اس پارٹی میں جمہوریت نہیں ہے, اور یہ پارٹی جو ہے وہ سلیکٹ کر رہی ہے بندے, اور ان کا RTS بیٹھ گیا ہے, اور یہ وہ RTS تو آپ نے ابھی بٹھانے ہیں. ابھی جب آپ نے جانا ہے انتخابات میں اور آپ کہہ رہی ہیں کہ چوتھی بار کا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا, آپ مجھے بتائیں آپ نے نہ ابھی تک کوئی جلسے کیے مریم صاحبہ, اور نہ آپ نے عوام میں گئے آپ کے لوگ, اور جو گئے ان کا جو حال ہوا احسن اقبال کا, شہباز شریف کا, اور یہ محترم جو اطاعت ارڑ صاحب تھے, یہ تو اپنے حلقوں میں نہیں نکل سکتے. آپ نکل کے تو دیکھیں, آپ جو چوتھی بار کا وزیر اعظم آپ کو جو الہام ہوا ہے, یہ پتہ نہیں کہاں سے آپ کو میسج مل گیا کہ وہ چوتھی بار کے وزیر اعظم ہے. آپ ایک بار حلقوں میں نکلیں, ہاں کم سے کم آپ جلسے کرنے شروع کر دیں. آپ کے تو جلسوں پہ بھی پابندی نہیں ہے. ایک آپ نے مینار پاکستان کا جلسہ جس پہ بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہہ دیا کہ جس طرح کروایا گیا, آپ اس جلسے کے سر پہ پتہ نہیں کیوں اتنا جو ہے وہ اچھل کے بات کر رہی ہیں. آپ باہر نکلیں, ایک بار دیکھیں تو صحیح کہ آپ کی لوگوں میں مقبولیت ہے کتنی. آپ نے سرویز دیکھ لی ہے, سرویز آپ کو ڈیلیٹ کرنے پڑے, آپ نے عوام سے رابطہ تک کرنے کی کوشش نہیں کی. آپ ابھی تک ورکر کنونشن آپ شاید آپ نے شروع کی ہیں, اور اس میں بھی جس تعداد میں لوگ آ رہے ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے, اور ادھر دوسری جانب آپ پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کنونشن دیکھیں تو فرق آپ کو واضح نظر آ جائے گا. آپ ایک کام کریں, آپ جلسوں کا سلسلہ شروع کریں. آپ کی جو یہ غلط فہمی یا اس کو خوش فہمی کہہ لیں کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چوتھی بار کے وزیر اعظم ہیں, وہ بڑی جلدی ختم ہو جائے گی. باقی ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی مشکلات کو آسان کرے. پاکستان زندہ باد.